हम लोग मुसलमान हैं, हमारे दिलों में खौफ खुदा है, हम गुनाहों से बचना भी चाहते हैं, लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है कि हम जो है वो हमें पता ही नहीं होता कि हम ये गुनाह कर रहे हैं या जो है ये गुनाह के ज़ुमरे में चीज़ आ रही होती है। तो उससे बेहतर नहीं है कि हम उसका पहले ही तदारुक कर लें, हम पहले ही से ऐसी जो है अपने अज़कार में ऐसी चीज़ें शामिल कर लें, विर्द में ऐसी चीज़ें शामिल कर लें कि जिनसे हम जो है वो अल्लाह ताला की पकड़ से भी महफूज रहें और हमारे ऊपर जो है अल्लाह ताला की रहमतें भी नाज़िल हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? हमेशा की तरह ढेरों दुआएं आप सब लोगों के लिए। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और हमेशा अल्लाह ताला की अमान में रहें। आमीन सुम्मा आमीन। आज का वजीफ़ा और अमल जो मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ, एक दफ़ा फिर से वो इंतहाई यूनिक और बहुत ही अच्छा अमल है। बहुत ही मुख्तसर छोटा सा अमल है, लेकिन इसकी बरक़ात, इसकी फ़ज़ीलत और इसका जो असरात है ना वो बहुत ज़्यादा है। आज का वजीफ़ा असल में ये है कि हम इंसान जो है ना, हम ख़ताकार हैं, हमसे जो है वो गुनाह सरज़द हो जाते हैं, जाने अनजाने में हम बहुत सारे गुनाह कर जाते हैं जिनका हमें ख़ुद भी पता नहीं चलता कि हमने ये गुनाह किए हैं, या बाज़ दफ़ा हम ऐसे हरकत ऐसे काम कर गुज़रते हैं कि हमें पता ही नहीं होता कि वो गुनाह के ज़ुमरे में आते हैं। तो इस तरह ये होता है कि जब हम इस तरह मुसलसल गुनाह करते जाते हैं और इस तरह गलत कामों में हम पड़ जाते हैं तो फिर अल्लाह ताला की पकड़ जो है वो हमारे ऊपर आ जाती है। देखें, आपने अपनी लाइफ में भी देखा होगा, आपने मुख्तलिफ़ ड्रामों, फ़िल्मों और मुख्तलिफ़ जगहों पे आपने सुना, देखा और पढ़ा भी होगा यकीनन कि जब कोई कातिल होता है वो चाहे जितना भी बच जाए, कोई गुनाहगार है चाहे वो जितना भी उसने बड़ा गुनाह किया है, जुर्म किया है, वो बचता रहे सारी ज़िंदगी वो बच सकता है, लेकिन एक टाइम ऐसा ज़रूर आता है कि वो पकड़ा जाता है, यहाँ दुनिया में उसकी पकड़ आ जाती है। तो एक्चुअली इसी तरीके से होता है कि वो जब इंसान कोई गुनाह करता है, बहुत ही गलत करता है, किसी के ऊपर जुल्म करता है या कुछ भी करता है, तो उसकी पकड़ एक ना एक दिन ज़रूर आनी होती है। वो अल्लाह ताला की पकड़ में ज़रूर आता है और उसे दुनिया में ही उस अपने जो गलत काम है, अपना जो गुनाह है, अपना जो जुर्म है, उसकी सज़ा अल्लाह ताला की तरफ से उसे मिल जाती है। दुनिया में भी मिलती है और आखिरत में तो ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने उसकी सज़ा देनी ही देनी है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें पहले बताया हुआ है कि अगर गलत काम करोगे और किसी के साथ नाइंसाफ़ी करोगे, जुल्म करोगे, तो उसकी जो सज़ा है वो मिल के रहेगी। तो इसी तरीके से आज का जो वजीफ़ा है वो मेरा इसी लिहाज से मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए कि आज के वजीफ़े का ये असर है कि जब आप इस वजीफ़े को और इस अमल को करेंगे तो इससे ये होगा कि आप अल्लाह ताला की पकड़ से महफूज रहेंगे। अल्लाह ताला जो है वो आप के ऊपर अपनी रहमतें की बरसात करेगा और आप जो है वो गुनाहों से दूर हो जाएँगे। अल्लाह ताला आपको बुरे कामों से और गलत कामों से दूर कर देगा इस अमल को करने की वजह से, इंशाअल्लाह। तो आपने ये वाला अमल जो है वो ज़रूर करना है। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक छोटी-सी रिक्वेस्ट करूँगी कि जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप मेरे चैनल पे जाके विज़िट भी करें और वहाँ जाके आप चेक करें, आप मेरी वीडियोज़ को देखें, वहाँ आपको कितनी अच्छी-अच्छी बातें और अच्छे अमाल जो हैं वो मिलते हैं। आपको अच्छी वीडियोज़ उसमें मिलेंगी, आपको रिज़्क से मुतालिक बेशुमार वज़ाइफ मिलेंगे और इसी तरीके से कोई भी परेशानी है, कोई भी मुश्किल है तो उसको हल करने के लिए आप बहुत ही सादा, बहुत ही आसान और सिंपल जो है आपको वज़ाइफ वहाँ से मिल सकते हैं। तो ज़रूर मेरे चैनल का विज़िट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर आपने ज़रूर करना है। अच्छी बातें होती हैं, शेयर किया करें। अच्छी बातें शेयर करने से जो है वो अल्लाह ताला आपके ऊपर भी जो है वो अपने करमात करता है, अपने इनायात करता है, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म भी है कि अच्छी बातें जो हैं वो दूसरों तक पहुँचनी चाहिए, आप लोगों को पहुँचानी चाहिए। तो ज़ाहिर है मैं इसमें आपके साथ बहुत ही अच्छी बातें शेयर कर रही होती हूँ, तो आपको चाहिए कि आप ज़रूर इसको आगे शेयर करें। हो सकता है कि मेरे शेयर करने से लोगों तक ये बातें ना पहुँच सकें। हो सकता है कि आपके शेयर करने की वजह से जो है ये अच्छी बातें दूसरों तक पहुँच सकें और हो सकता है उनका कोई बहुत बड़ा मसला हल हो सके मेरी इन जो छोटे और आसान अमाल की वजह से। ठीक है? तो आप ज़रूर इसको शेयर किया करें। तो अब आते हैं अपने वजीफ़े और अमल की तरफ। तो देखिए, हम जो हैं हमसे दिन में कई बार गुनाह हो जाते हैं, छोटे गुनाह भी होते हैं, बड़े भी होते हैं और बहुत कम ऐसा होता है कि इंसान जो है ना वो गुनाह करे और बच जाए। कभी-कभार ऐसा भी होता है कि इंसान जो है वो अपने बचपन में या जवानी में कोई गुनाह करता है
تو اللہ تعالیٰ اس کو چھوٹ دیے رکھتا ہے کہ شاید یہ سدھر جائے، لیکن وہ انسان نہیں سدھر سکتا. تو وہ آخرت کے قریب جب وہ بڑھاپے میں آتا ہے مینس، تو اس وقت جو ہے وہ اس کی پکڑ آ جاتی ہے، اور اس کا جو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کو ضرور وہاں پہ سزا دیتے ہیں. اور سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ وہ سزا جو ہے وہ اس کی نسلوں تک بھی پہنچ جاتی ہے. اس کی نسلوں میں بھی جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس چیز سزا کو رکھ دیتا ہے. تو ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے، ان سارے برے اعمال سے بچنے کے لیے جو ہے وہ میں آپ کو ایک وظیفہ بتاتی ہوں. تو اس وظیفے کو کرنے کی وجہ سے یہ ہوگا کہ یہ جو عمل آپ کریں گے نا، تو اس سے یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں جو ہیں وہ آپ پہ آئیں گی. آپ جو ہے گناہوں سے بچتے رہیں گے انشاءاللہ. آپ ایسی چیزیں کر ہی نہیں سکیں گے. اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے اسی لیے آپ محفوظ رہیں گے کہ جب آپ گناہ ہی نہیں کر پائیں گے، جب آپ گناہ کے قریب ہی نہیں پھٹکیں گے، تو ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہی ہوں گی نا آپ کے گھر میں، آپ کی فیملی کے اوپر، آپ کے خاندان کے اوپر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہی آئیں گی. تو گھر میں رحمتوں کو لانے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی برکات کو لانے کے لیے نا، تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے. تو اس عمل سے یہ ہے کہ اس کا فائدہ صرف نہ ہی صرف آپ کو ہوگا، بلکہ آپ کی آنے والی نسلوں کو بھی اس کا فائدہ ہونا ہے. آپ کی جو نسلیں ہیں نا وہ بھی آ کے مطلب اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں. تو آپ نے یہ عمل کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے کس طریقے سے یہ عمل کرنا ہے. دیکھیں آپ اس کو کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، پورے دن میں آپ جب چاہیں کر سکتے ہیں. آپ کسی نماز کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. آپ نماز کا ٹائم نہیں بھی ہے، اگر آپ فری ہیں آپ اس وقت کر سکتے ہیں. آپ چلتے اٹھتے بیٹھتے آپ اس چیز کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ جب خواتین جب گھر میں کام کر رہی ہوتی ہیں، آپ اس وقت اس عمل کو کر سکتی ہیں. بس آپ بے وضو آپ کسی بھی طریقے سے آپ کو جو ہے نا وہ کوئی پابندی نہیں ہے، آپ اس کو کریں. اور مرد حضرات جو ہیں وہ اس کو اپنے کاروبار کی جگہ پہ بھی بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں، یا اپنے آفیسز میں جہاں پہ ہیں، یا اپنی فیکٹری میں کہیں پہ بھی اپنے جو ہے وہ اس عمل کو کر سکتے ہیں. یہ ہے کہ آج میں آپ کو جو سورت بتا رہی ہوں وہ ہے سورہ بنی اسرائیل. ٹھیک ہے. سورہ بنی اسرائیل ہے، اس کی آیت نمبر 8 ہے. تو اس کا یہ مختصر سا حصہ ہے جو میں آپ کے اسکرین پہ بھی لگا دوں گی یہاں پہ. تو آپ نے اس کو پڑھنا ہے. آپ نے اس کو 100 ٹائم پڑھنا ہے بس. ٹھیک ہے. تو بہتر ہے آپ اول و آخر آپ اس کو 3 دفعہ درود شریف رکھ لیں. آپ درود ابراہیمی کر لیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میں آپ کو ہمیشہ بتاتی رہتی ہوں کہ درود ابراہیم کے بہت زیادہ فوائد ہیں اور اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے. جن لوگوں کو نہیں پتا وہ میری ویڈیوز جا کے چیک کر سکتے ہیں. میرے چینل پہ وزٹ کریں، وہاں سے آپ کو جو ہے وہ ویڈیوز مل جائیں گی. ٹھیک ہے. تو درود ابراہیم میں آپ اول و آخر کر لیں، اور درمیان میں آپ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 8 پڑھنی ہے. 100 ٹائمز پڑھنی ہے آپ نے. بہت ہی چھوٹی، بہت ہی مختصر سی ہے. آپ اس کو 8-10 دفعہ پڑھیں گے تو آپ کو زبانی بھی یہ سورت آیت جو ہے وہ یاد ہو جائے گی. تو مختصر سی آیت ہے. تو آپ اس کو پڑھیں، 100 دفعہ پڑھیں. آپ ڈیلی پڑھیں، آپ اس کو روزانہ پڑھ سکتے ہیں. آپ اس کو جو ہے وہ ایک دن چھوڑ کے بھی پڑھ سکتے ہیں. جب آپ کو یاد آئے آپ اس وقت پڑھ سکتے ہیں. مطلب آپ اس کو اپنی روٹین کا حصہ بنا لیں. آپ اس چیز کو آپ اس کو پڑھیں. تو انشاءاللہ اس کے پڑھنے کی وجہ سے، پڑھنے کی فضیلت سے انشاءاللہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ اپنے رحمتیں برسائے گا آپ کے گھر کے اوپر، آپ کی فیملی کے اوپر، آپ کی نسلوں کے اوپر. تو اس سے اچھا دیکھیں کیا اور طریقہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے محفوظ رہنے کے لیے، اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے عذاب سے محفوظ رہنے کے لیے. تو آپ جو ہے وہ اس عمل کو ضرور کریں. دیکھیں جہاں ہم اتنے اعمال کر رہے ہوتے ہیں، اتنا کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اور یقیناً ٹھیک ہے. تو انتہائی مختصر سا دیکھا آپ نے کہ بہت ہی مختصر سا یہ وظیفہ ہے اور بہت ہی چھوٹا ہے. 2-4 الفاظ ہیں اس کے، آپ یاد کر لیں، آسانی سے آپ کو یاد بھی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. تو بڑی مطلب کوئی اتنا زیادہ لمبا نہیں ہے، آپ اس کو ایزیلی کر سکتے ہیں. ضرور کیجئے گا اور اس کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ دوسروں کو بھی پتہ چلے. سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ ہمیں اچھی بات پتہ ہوتی ہے ہم اپنے تک رکھتے ہیں. اپنے تک نہیں رکھنا چاہیے، دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. آپ اس کو دوسرے بھی اس سے فیض یاب ہوں. دیکھیں صدقہ جاریہ ہوتا ہے. صدقہ جاریہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو صدقہ خیرات جو ہے وہ کوئی آپ پیسہ دیں، کسی کو دولت دیں، کسی کو کپڑے لے کے دے دیں، یا اس طریقے سے کوئی چیز ہو.
صدقہ خیرات یہ نہیں ہوتا. صدقہ خیرات تو وہ کہتے ہیں نا کہ ایک اچھی بات کہنا بھی ایک صدقہ جاریہ ہے. کسی کو آپ ایک اچھی نصیحت کر دیں, کسی کو ایک کوئی رستہ دکھا دیں, کوئی کسی کے ساتھ مسکرا کے بھی مل لیں, تو وہ بھی صدقہ جاریہ ہو جاتا ہے. تو یہ تو ایک اتنا اچھا ایک عمل ہوتا ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوتی ہوں. تو آپ نے ضرور اس کو کرنا ہے. صدقہ جاریہ ہے میری طرف سے بھی اور آپ کی طرف سے بھی ہو جائے گا. چاہتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا, اور پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کے اچھے وظائف, چھوٹے اور مختصر سے وظائف, آسان وظائف آپ کو ڈیلی ملتے رہیں. تھینک یو سو مچ. تو آخر میں صرف اتنا کہوں گی کہ اپنا خیال رکھیے گا, مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.